बात यह है कि रियासत मदीना का नाम लेके ये सारी बातें हो रही हैं। रियासत मदीना बड़ा अफजल तरीन नाम है। रियासत मदीना में अगर उसकी हिस्ट्री पढ़ें तो उसमें ना कहीं हरीम शाह नज़र आएगी, ना संदल खटक नज़र आएगी किसी वज़ीर के साथ। ये रियासत मदीना के नाम को बदनाम करते हैं। आप तो रियासत कूफा से भी बदतर हैं। एक तो मैं इस नतीजे पे पहुंचूं, मेरी बात का कोई बुरा ना मनाए, झूठ बहुत बोला जाता है, झूठ नहीं बोलना चाहिए। क्रेडिबिलिटी खराब हो जाती है। आदमी समझता ही है कि मेरे झूठ को लोग सच समझ रहे हैं। कोई सच नहीं समझता आजकल। जाहिल तरीन आदमी भी उसे पता होता है झूठ क्या है और सच क्या है। और फिर बहुत सारे रिकॉर्ड मौजूद हैं, उन रिकॉर्ड को दुनिया झुटला नहीं सकती। मसलन एक बात मैंने सुनी कि जी हमारी इकोनॉमी जो है वो नेगेटिव से स्टेबल हो गई। ये बात दुरुस्त है, लेकिन ये आधी बात है। जब ये हुकूमत आई थी तो इन्हें स्टेबल वो मईशत मिली थी। इसी हुकूमत ने इसको नेगेटिव किया और फिर बाद में स्टेबल किया। ये असल हकीकत है। मॉडीज की बड़ी बात हुई पिछले दिनों के, जी मॉडीज ने ये कह दिया, मॉडीज ने वो कह दिया। बिल्कुल कहा, उन्होंने ही कहा है ना कि ये स्टेबल हो गई है। खुद ही नेगेटिव में की थी, फिर स्टेबल कर दी। चले अच्छा है, ये भी कोई बुरी बात नहीं, अच्छी बात है। लेकिन उसी मॉडीज ने उसी रिपोर्ट में ये भी कहा है कि अगले साल इस मुल्क की इकोनॉमी जो हम 5.8 पे दे के गए थे वो 2.4 हो जाएगी। उसकी बात कोई नहीं करता। वो लिखा हुआ है उसके अंदर, पढ़ के देख ले, सारी दुनिया के पास मौजूद है। और इस तरह की बहुत सारी बातें हैं। असल में ये तो गोरख धंधा है ना आदाद शुमार का। लेकिन वो कहते हैं ना कि जरा कुएं जाना के छोड़ के कुएं दौरा की तरफ निकलें और देखें कि किस हाल में है यारान चमन, तो तब पता लगेगा कि हमारी इकोनॉमी का मतलब यह है कि अवाम को रिलीफ मिल रहा है या नहीं मिल रहा है। एक जुमले में, अवाम तकलीफ में तो नहीं है, अवाम महंगाई का शिकार तो नहीं है। खाली ये कह देने से कि जी पिछली हुकूमत ने बहुत अच्छे हालात में दी थी। मतलब तोता कहानी जो है वो 2-3 दफा तो सुनी जा सकती है, हर रोज तोता कहानी कोई नहीं सुनता। ये ब्यूरोक्रेसी, ये मुख्तलिफ अदारे, ये हैं किस लिए? ये अवाम को आसानियां देने के लिए, अवाम को मुश्किलात में डाल के अपनी आसानियां तलाश करने के लिए नहीं है। मतलब कि कहते हैं देंगे, देते नहीं है। रोजाना ये कहने की जरूरत ना पड़ती कि पिछली हुकूमत ने ये कर दिया, पिछली ने बहुत अच्छा किया था। अब उतना ही करके दिखा दे, आपकी वाह वाह हो जाएगी। आप लेकिन किया कुछ नहीं है ना, गिलास तोड़ा बारह। यहाँ पे हम बातें बहुत अरसे से कर रहे हैं। हमारे ये जो मौजूदा इमरान खान साहब हैं, उन्होंने भी कहा कि उसने संगीन गद्दारी का उसके ऊपर, और एक दफा नहीं कहा, बार बार कहा। लेकिन अब उनकी कानूनी टीम जो है, जिसके बारे में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने ये कहा कि इनकी डिग्रियां चेक करो, जो कि अभी तक चेक नहीं हुई, वो सारे परवेज मुशर्रफ को प्रोटेक्ट कर रहे हैं। ये कितनी यानी कि अफसोसनाक बात। तो कैसे चलेगी ये रियासत? रियासतें ऐसे नहीं चलती। रियासतें चंद अफराद जो हैं वो उनके किरदार से रियासतें चलती। इसके अलावा और भी मैं बहुत सारी बातें कर सकता हूँ। क्योंकि कश्मीर के ऊपर जो हमारी पॉलिसी है, क्या ये पॉलिसी पाकिस्तान को सूट करती है? हमने भड़के तो बड़ी मारी। भड़क मारने से तो मसाइल हल नहीं होते, तकरीरें करने से भी नहीं होते। लेकिन जब तक आप अमली तौर पर कुछ करके नहीं दिखाएंगे, आज 150 से ज़्यादा दिन हो चुके हैं, क्या किया हमने कश्मीरियों के लिए तो एक तकरीर के? तो ऐसे नहीं होगा। पनामा किया, मुझे कोई जवाब दे ना। 456 आदमियों से उनका नाम। इलेक्शन कमीशन के चेयरमैन का और मेंबरान का जो एक तयन है या जो तैनाती है वो होगी असम्बली से ही। ये असूली तौर के ऊपर तमाम पार्टीज़ में इसके ऊपर भी इतफाक़ राय हो गया है। इसी तरह से जो एहतसाब का कानून है उसके ऊपर भी एक कंसेंसस हो गया है कि वो भी हम अपोजिशन के साथ मिल के एहतसाब का एक नया जो चैप्टर है, एक जो नया कानून है, या आप समझिए कि जो नए चेक्स एंड बैलेंसेस हमने इंट्रोड्यूस कराने हैं, उसमें अपोजिशन की भी जो राय है वो ली जाएगी। जो इम्पॉर्टेंट बात यह है कि पाकिस्तान में हमने ये जो कंसेंसस का रास्ता लिया है, इत्तफाक़ राय का रास्ता लिया है,
اس میں ہم نے جو تمام جو اسٹیک ہولڈرز ہیں ان کو شامل کیا ہے، اور جس طریقے سے پاکستان میں ہم اتفاق رائے سے آگے بڑھ رہے ہیں، یہ بہت اچھا آغاز ہے سن 2020 کا۔ طریقہ کار یہ ہونا چاہیے کہ یہ دیکھیے موجودہ جو نظام ہے احتساب کا، یہ ہمارا بنایا ہوا نہیں ہے، یہ سارے کا سارا مسلم لیگ نون پیپلز پارٹی کا بنایا ہوا ہے۔ کیسز بھی ہم نے نہیں بنائے ہوئے، کیسز بھی وہ ہیں جو پہلے ان کی اپنے حکومتوں کے دور میں پڑے، جو تمام ایک قانون پاس کرنے کے لیے جو لوازمات چاہیے ہوتے ہیں، جو طریقہ کار ہوتا ہے، وہ تمام طریقہ کار جو ہے وہ فالو کیا گیا، اور یہی ہونا بھی چاہیے تھا، اور جو پارٹیز کا اس کے اوپر اعتراض تھا اس کو بھی دور کیا گیا ہے۔ جمہوریت میں دیکھیں ہم لوگ اپنی اپنی پارٹیز میں ہیں، ہر پارٹی کا نقطہ نظر دوسرے سے مختلف ہے، اور اسی لیے ہم مختلف پارٹیاں ہیں۔ سو کنسنسس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم ہر معاملے پہ اکٹھے ہو جائیں گے، ہمارے معیشت کے اوپر اختلافات ہیں، معیشت چلانے کے اوپر اختلافات ہیں، ہمارا جو پوائنٹ آف ویو ہے وہ بالکل مختلف ہے پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی سے، پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی کا اپنا ویو بھی کئی چیزوں کے اوپر مختلف ہے۔ صرف میں یہ عرض یہ کر رہا ہوں کہ منیمم کامن ایجنڈا تو چاہیے نا آپ کو آگے جانے کے لیے۔ چیف الیکشن کمشنر اگر الیکشن کمیشن جو ہے وہ آپ نہیں لگا سکتے اتفاق رائے سے، تو پھر آپ الیکشن کیسے جو ہے وہ اتفاق رائے سے کرائیں گے؟ لہٰذا کچھ جو معاملات ہیں، احتساب کا نظام ہے، الیکشن کمیشن کا نظام ہے، اداروں سے متعلق لیجسلیشن ہے، اس کے اوپر اتفاق رائے ضروری ہے۔ مسلم لیگ نواز نے انکنڈیشنل سپورٹ بھی کل اعلان کیا تھا اس بل کے لیے۔ ہمیں پاکستان پیپلز پارٹی کو لیڈر آف دی اپوزیشن نے اس فیصلے پہ آن بورڈ نہیں لیا تھا۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس نیشنل اسمبلی میں 52 ممبرز ہیں۔ ان 52 ووٹس کے ساتھ میں نہ ایک فل سٹاپ نہ ہی ایک کاما اس بل میں تبدیل کر سکتا ہوں۔ میں سمجھتا ہوں کہ وہ غلطیاں جو حکومت نے نوٹیفیکیشن کی پروسیس میں کروائے تھے، وہ غلطیاں اب پھر سے نہ ہو۔ جب عدالت نے یہ فیصلہ کر لیا کہ یہ معاملہ کو پارلیمان کو نے حل نکالنا ہے، تو ہمیں پھر پارلیمانی جو طریقہ کار ہے ان کو اپنانا چاہیے۔ اور میں نے جو حکومت ہے ان کو یہ کہا کہ اگر پاکستان پیپلز پارٹی کی ان کو سپورٹ چاہیے تو ان کو پارلیمانی پروسیجر کو اڈاپٹ کرنا پڑے گا۔ آج ہمیں بتایا گیا ہے کہ ڈیفنس کمیٹی بھی مل رہا ہے اور بل ڈیفنس کمیٹی میں پیش ہوگا۔ میں سمجھتا ہوں یہ ایک چھوٹا کامیابی ہے ہمارا پارلیمان کے لیے، ہمارا جمہوری نظام کے لیے، ہمارا پارلیمانی نارمز کے لیے۔ مجھے نہیں پتا کہ حکومت کا کیا جلدی تھا، مجھے اب بھی تھوڑا سا کنفیوژن ہے کہ حکومت کا موقف کیا ہے۔ میں حکومت کا یہ جو ایفرٹ ہے، حکومت کا یہ جو قدم ہے، پہلے لینا چاہیے تھا، اب لیا ہے۔ اب ڈیفنس کمیٹی آج ملے گا۔ میں جتنا بھی شور مچاؤں، جتنا بھی کوشش کروں، میں اور کوئی فرق نہیں کر سکتا تھا۔ میں جو جمہوری انداز میں جو میں کنٹریبیوٹ کر سکتا تھا وہ یہی تھا۔ کوئی پریزیڈنٹ ان کے سامنے نہیں ہوگا۔ میں سمجھتا ہوں آج آپ کا یہ کامیابی ہے کہ آپ نے پارلیمانی پروسیجر کو اڈاپٹ کروایا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ پارلیمانی پروسیجر اس لیے ضروری ہے کہ نہ صرف ہمارا پارلیمان کے لیے کے ادارہ کے لیے ضروری ہے، لیکن جس ادارہ کے لیے ہم یہ لیجسلیشن کروا رہے ہیں ان کے لیے بھی ضروری ہے۔ سیاستدانوں پہ، پارلیمان پہ یہ ذمہ داری ہے کہ ہم ان کا انٹیگریٹی کو، ہم ان کے سینسٹیوٹیز کو سمجھے۔ ہمارا ذمہ داری ہے کہ ہم ان کا ہاتھ پکڑے اور ان کو پارلیمنٹری پروسیس کے تھرو گائیڈ کرے، اور اس کو وہ جمہوری، پارلیمانی اور لیگل طریقہ کار اپنایا جائے، جس سے کل ہمارے ادارے کی طرف سے نہ پارلیمان کو نہ کسی اور ادارے کو کوئی الزام لگا۔ آج کا جو حکومت ہے، آج کے وزیر اعظم ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ ان حالات کے مطابق ان کو یہ کام کرنا چاہیے۔ ہمارا جو ان کے لیے ایمفیسس ہے، ہمارا جو ان کے لیے مطالبہ ہے، وہ کہ آپ نے پارلیمانی فورم کو، آپ نے جمہوری فورم کو اپنانا پڑے گا۔
آپ نے جمہوری راستہ کو اپنانا پڑے گا. اب غیر جمہوری طریقے سے کوئی کام نہیں کر سکتے ہو. اگر آپ جمہوری طریقے سے یہ کام کریں گے تو حکومت کے لیے بہتر ہوگا, پارلیمان کے لیے بہتر ہوگا, عوامی کا ادارہ کے لیے بہتر ہوگا. حکومت کا کوئی جلد بازی ہے, حکومت کا کوئی جلدی ہے, اور ہمارے بغیر بھی یہ بل پاس کروا سکتے ہیں, ہمارے دفاع کمیٹی کو بھیجنے کے بغیر بھی پاس کروا سکتے ہیں. تو اس صورتحال میں, اس موقع پہ جو میں کر سکتا تھا میں آپ کے سامنے, جو احتساب کا عمل ہے, جو نیب کا مسلسل جس طریقے سے نیب کا شروع دن سے لے کے آج تک چل رہا ہے, پاکستان پیپلز پارٹی کا کنسسٹنٹ پالیسی, وہ اس دن کا پالیسی اور آج دن کا پالیسی وہی ہے کہ نیب ایک کالا قانون ہے, کہ نیب ایک ڈکٹیٹر کا بنایا ہوا ادارہ ہے, کہ نیب اور معیشت ساتھ ساتھ نہیں چل سکتے. حکومت صرف اور صرف یہ چاہتا ہے نیب سے کہ سیاسی انتقام ہو.